नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू हम तरतीब दे रहे हैं वो हमारे जिस्म के अंदर ख़तरनाक बीमारियाँ पैदा होने से मुतल्लिक़ है कि हमारे जिस्म में ख़तरनाक बीमारियाँ कैसे पैदा होती हैं, और अगर ये बीमारियां पैदा होती हैं तो फिर हम इसको बेहतरी की तरफ लेके जा सकते हैं। लेकिन ये एक अलग सवाल होगा, ये एक अलग वीडियो तरतीब दी जाएगी। लेकिन सबसे जो अहम चीज़ है जो जिस पे हम वीडियो बना रहे हैं वो इससे मुतल्लिक़ है कि हमारे जिस्म में बीमारियां कैसे पैदा होती हैं। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। बीमारियां, डिजीज़ जो हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाती हैं उस वक्त बन जाती हैं जब हम एक ऐसी खुराक का इंतखाब कर बैठते हैं ज़िंदगी में। क्योंकि अगर हम पीछे अपनी ज़िंदगी में जाते हैं, ऐसे 20 साल 25 साल जो लोग 40 क्रॉस कर चुके हैं वो ज़रा अपनी ज़िंदगी का जायज़ा ले लें तो उनको मेरी बातों में कितनी सदाकत नज़र आएगी, या क्या वो समझते हैं कि शायद मैंने गप मारी, ये अंदाज़ा वो ख़ुद कर सकते हैं। हकीकत में ये है कि आज से अगर 25 साल 30 साल पीछे चला जाए तो कोल्ड ड्रिंक का वजूद नहीं था। इससे पीछे अगर चला जाएँ तो पेप्सी, बर्गर वगैरह, शवारमा, इन चीज़ों का कोई वजूद नहीं था। बिस्किट बहुत नॉर्मल कंडीशन में मिलते थे छोटे छोटे बच्चों के हवाले से। इसके अलावा और ज़्यादा कोई कॉन्सेप्ट नहीं था। ज़्यादा ये होता था कि सादे खाने होते थे और वो घरों में पकाए जाते थे और वो खाए जाते थे। इसके अलावा जो अय्याशियाँ होती थी जो मेरी नज़र में है वो देसी घी, मक्खन, दूध, उसके बाद मीठे चावल गुड़ के बने हुए, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल होता था। दूध का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता था। लेकिन आज जब हम 30 ईयर आगे खड़े हो गए हैं, जब मैं समझता हूँ कि जब मैं 12-13 साल 14-15 साल का था, 17 ईयर के करीब मेरी एज होगी, तो 17 ईयर के करीब एज होने का मतलब ये हो गया कि इंसान बालिग है। अगर इंसान बालिग है तो फिर उसको समझदारी का उसके सामने तो यही होना चाहिए एक रास्ता कि जब वो एक उम्र गुजार ले तो उसको पता होना चाहिए कि मैं 17 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में, 25 साल की उम्र में कितना फ़िट था या मेरी फ़िज़िकल कंडीशन कैसी थी। बहुत कम बदनसीब लोग ऐसे होते हैं कि जो पैदा होने के बाद से लेके बीमार रहना शुरू करते हैं और वो मुसलसल बीमार रहते हैं। क्योंकि सही रास्ता भी हासिल करना ये भी एक आसान अमल नहीं, जिसके एक वाज़ेह सबूत हमारी वीडियोज़ आपके सामने हैं। क्योंकि इससे पहले इन चीज़ों के ऊपर रोशनी कभी किसी ने नहीं डाली और ना ही इन मौज़ूआत के ऊपर कभी बात की गई। अब हमारे जिस्म में जब बीमारियां पैदा होती हैं उससे पहले कि हम क्या करते हैं कि हम ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं कि जो एक ही कैटेगरी के अंदर होती हैं। जैसे टमाटर एक ही कैटेगरी में है, उसके बाद फिर हम आ जाते हैं माल्टा, ये भी इसी कैटेगरी में है, सेब भी इसी कैटेगरी में है, उसके बाद लेमन ये भी इसी कैटेगरी में, अरवी भी इसी कैटेगरी में। यानी जो खुश्क सर चीज़ है, चाहे उसके अंदर अल्लाह पाक ने अलग अलग चीज़ें रखी हों लेकिन उसका मिजाज तो खुश्क सर्दी है। अगर खुश्क सर चीज़ है तो खुश्क सर चीज़ का मतलब ये है कि वो आपके जिस्म के अंदर आहिस्ता आहिस्ता पॉइज़न को बढ़ाएगी और आपके जिस्म के खून को गंदा करती चली जाएगी। क्योंकि मुआशरे के अंदर दो चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा की हैं, एक है सालुल कैमूस, एक है फासदुल कैमूस। फासदुल कैमूस और सालुल कैमूस को अलग अलग कर देना चाहिए, क्योंकि अगर इनको अलग नहीं करेंगे तो हमारे लिए मसाइल करेंगे। फासिद का मतलब होता है गंदा, गंदे मवाद, गंदे मादे, गंदे मवाद। फासदुल कैमूस गंदा खून, गंदे मवाद वाला खून या जहरीला ब्लड, जो भी इसको नाम आप दे लें। इसके बाद आप आ जाएँ सालुल कैमूस पे। सालुल कैमूस ऐसी चीज़ जो साले खून पैदा करने वाली हो। जब हम खुराक खाते हैं तो फासदुल कैमूस और सालुल कैमूस को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। बल्कि माशरे के अंदर क्या देखा जाता है, माशरे के अंदर देखा जाता है कि सालुल कैमूस चीज़ों का इस्तेमाल मुकम्मल तौर पे तर्क कर दिया जाता है, जो कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने इस्तेमाल फरमाई, वो तमाम की तमाम सालुल कैमूस थी। लेकिन जो हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी के लिए मुंतखब किया हुआ है, ये फासदुल कैमूस को मुंतखब किया हुआ है। तो फिर सोचें कि हमारे ऊपर इस तरह के हुक्मरान मुसल्लत होंगे जो आजकल बैठे हुए हैं। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारी कौम ने फिर बाहर क्या निकलना है, जिसको इन्होंने एक फास्ट फूड के तौर पे, फास्ट फूड का मतलब ये होता है कि फ़ौरी तैयार हो के आपके हाथ में आने वाली चीज़। ये भी ऐसे ही लोग हैं। ये हमारे सरों पे मुसल्लत इसलिए हैं कि हम ये सोचते हैं कि हमें किसी दूसरे से क्या। जो इंसान जिस लेवल पे खड़ा है वो उसकी जो सोच है उसको अपने पाकिस्तान की या अपने इर्द गिर्द की क्या खबर। क्योंकि ख्वाहिशात ही इतनी पैदा हो जाती हैं इंसान की बॉडी में कि इंसान समझ नहीं पाता कि उसकी हकीकत क्या थी और वो खड़ा किधर है।
شیطان اس کو آہستہ آہستہ ورگلاتا ہے، کیونکہ پہلے سے ہی برائیاں موجود ہیں، پہلے سے ہی گندا خون موجود ہے، پہلے سے ہی فلٹریشن کا نظام صحیح کام نہیں کر رہا، اور دل مسلسل پریشر میں ہے۔ آپ دیکھیں، آپ ہمیشہ دیکھیں گے کہ ہمیشہ آپ کا دل کرتا ہے۔ کیا کبھی کسی نے کہا کہ میرا جگر کر رہا ہے؟ کبھی کسی نے کہا کہ میرا دماغ کر رہا ہے؟ عجیب سی بات ہوگی، کیونکہ ساری کنیکشن جا کے ملتے ہی انسان کے دل کے ساتھ ہیں، اور ماں کے پیٹ میں بھی بچے کا سب سے پہلے دل ترتیب دیا جاتا ہے۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جتنی بھی حرکات کا تعلق ہے، کیونکہ سوچ کا تعلق تو انسان کے اعصاب کے ساتھ ہے، انسان کے نروس سسٹم کے ساتھ ہے، اور جب وہ جو ٹرانسفر کی جاتی ہے، وہ سوچیں جب ٹرانسفر ہوتی ہیں دل کے پاس، تو پھر حکم جاری ہوتا ہے، کیونکہ ہمارے اعصاب کے سسٹم اللہ پاک نے بنائے ہیں۔ ایک ہے خبر رساں اعصاب، ایک ہے حکم رساں اعصاب۔ اب خبر رساں اعصاب کو خبر ملی، اس نے حکم رساں اعصاب کو خبر دے دی۔ اب حکم رساں اعصاب نے انسان کے مسکولر سسٹم کو خبر دی، آرڈر دے دیا، وہاں پہ سسٹم ایکٹیو ہو گیا۔ جیسے مثال کے طور پہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رات کو سوئے ہوئے احلام کی صورت میں چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اس وقت انسان نہ کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، نہ انسان جاگ رہا ہوتا ہے، نہ اس کا اپنا کوئی اختیار ہوتا ہے، لیکن چونکہ وہ سویا ہوا ہے، اس کا دماغ تو پوری طرح کام کر رہا ہے نا، انسان کا دل بھی کام کر رہا ہے، دماغ بھی کام کر رہا ہے، صرف آنکھیں ہی بند ہیں۔ تو انسان کے دل کے اوپر جتنا دباؤ شدید ہوتا ہے، وہ پھر رات خواب کی صورت میں وہ کسی نہ کسی بری صورت لے کے، کوئی بری شکل لے کے وہ انسان کے سامنے آتا ہے، اور پھر وہ احلام کی صورت میں انسان ڈسچارج ہو جاتا ہے۔ اب یہاں پہ انسان کی بیماری کیسے پیدا ہوئی؟ انسان کے مسکولر سسٹم پہ دباؤ کی وجہ سے، خون میں تیزابیت بڑھنے کی وجہ سے، اس کے اوپر شدید دباؤ بڑھنے کی وجہ سے۔ اب جو انسان کے راڈس نکلتے ہیں، موقع نکلتے ہیں، مسے نکلتے ہیں، وہ بھی ادھر نکلتے ہیں، بواسیر بھی ادھر پیدا ہوتی ہے، کانسٹیپیشن بھی ادھر ہی پیدا ہوتی ہے۔ اب ساری جتنی سویر قسم کی سیریس چیزیں ہیں، وہ ساری کی ساری ادھر پیدا ہو رہی ہیں۔ کہاں پہ؟ جہاں فاسد الکیموس موجود ہے، خون میں غلاظت موجود ہے، اور خون میں پوائزن موجود ہے۔ اور یہاں پہ کیا جاتا ہے، اس پوائزن کو ختم کرنے کے حوالے سے کوئی سٹیپ نہیں اٹھایا جاتا، کہ وہ سٹیپ اس لیے نہیں اٹھایا جاتا کہ اس رستے کا معلوم نہیں ہوتا۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ وہی خشک چیزیں جو روٹین میں چل رہی ہوتی ہیں، کسی نے منہ اٹھا کے بتا دیا بھئی آپ دہی استعمال کر لیا کریں، معدے کے لیے بہت اچھی ہے۔ کمال حیرت کی بات ہے، بھی اگلے بندے سے سنا، وہ حکیم تھا، وہ کوئی ایسا بندہ تھا کہ جس کی بات پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا بندہ کیا کرتا ہے کہ واقعی دہی تو بڑی مزیدار چیز ہے، معدے کے لیے بڑی اچھی، ہر بندہ کہہ رہا ہے اس کو کھانا چاہیے۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ کچھ دنوں کے دہی کے کھانے کے بعد طبیعت میں اور بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ دنیا میں کسی بھی چیز کا استعمال ہمارے لیے اس وقت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے جب ہمیں اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو دنیا کی تمام چیزیں انسان صرف اسی صورت میں کھا سکتا ہے جب وہ صحت کی حالت میں ہے، لیکن جب آپ بیمار ہیں تو آپ کیا کھائیں گے، کیا آپ استعمال کریں گے، کیا آپ انجوائے کریں گے زندگی کو؟ آپ کی پوری زندگی بیکار ہے۔ اس کی وجہ کہ بیماری کے پیدا ہونے کی جو وجہ تھی وہ تو جسم کے اندر موجود ہے، اوپر سے کاٹنے سے کیا ہوگا؟ جیسے مصوں کو کاٹ دیں، جیسے رسولی کو کاٹ دیں، اس سے کیا ہوگا کہ آپ اپنے خون کے پوائزن کو تبدیل کر پائیں گے؟ کہ اپنے خون کے اندر امیون سسٹم کو بہتر کر پائیں گے، اس کو ڈیولپ کر پائیں گے؟ ایسا ممکن نہیں، کیونکہ ہمارے جسم میں سب سے اہم چیز ہمارا آرگن، ہمارا لیور ہے ہارٹ کے بعد، کیونکہ ہارٹ تو ایک اہم چیز ہے، اس نے خون کی سپلائی دینی، کیونکہ ہر چیز کے اپنا اپنا نظام ہے، اگر وہ کام نہیں کرے گا تو انسان کبھی بھی چل نہیں پائے گا۔ لیکن اگر جگر کا نظام صحیح فعال نہیں رہتا تو آپ کی خون کی صفائی کا عمل رک جائے گا، جس سے آپ کے خون کے اندر آہستہ آہستہ پوائزن بڑھتے بڑھتے پھر انسان کے جسم کے اندر خشکی کا اس حد تک غلبہ ہو جاتا ہے، یا خون گاڑھا ہونے کی وجہ سے اس حد تک انسان کا مسکولر سسٹم دباؤ میں آ جاتا ہے کہ وہ ایپیتھیلیل سسٹم کی تباہی پھیر دیتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے گردے ہمارے جگر کے بعد ہمارے سب سے اہم آرگن ہیں، کیونکہ یہ بھی ہمارے جسم کا حصہ ہے، ایسا حصہ، لیکن ان پہ انسانی جسم نہیں کھڑا ہوا۔ انسانی جسم کے 3 ہی منبع ہیں، مرکز ہیں، جو ہمارا دل، ہمارا جگر اور ہمارا دماغ ہے۔ اگر تینوں میں سے ایک بھی چیز ڈیڈ ہو جائے یا ڈیمیج ہو جائے، انسان کا بچنا ممکن نہیں۔ آپ ایک گردہ نکال لیں، انسان زندہ رہے گا۔
آپ اس سے یہ سمجھ سکتے ہیں بھی کوئی بھی چیز شارٹ کر دینے سے انسان کی زندگی کے اوپر کوئی مسئلہ نہیں بنے گا، لیکن جیسے ان 3 چیزوں میں سے چوٹ لگے گی تو انسان کو پرابلم بنے گا۔ جیسے مثال کے طور پہ ابھی آپ موٹر وے پہ دیکھتے ہیں، سڑکوں پہ دیکھتے ہیں، ہیلمٹ پہننے کا کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ اگر کوئی انجری ہوتی ہے تو اس کا سر محفوظ رہے، کیونکہ سر ایک نازک جگہ ہے، اگر یہاں پہ چوٹ لگتی ہے تو انسان کا بچنا ممکن نہیں ہوتا، سم ٹائم انسان کومے میں چلا جاتا ہے۔ لہٰذا بیماریاں پیدا ہماری اپنی حرکتوں، اپنی خوراک کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، اور اس کو اگر ہم ٹھیک کرنا چاہیں گے تو یقیناً اس کے ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں، لیکن اس کے لیے انشاءاللہ پھر آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزرے گا تو انشاءاللہ ویڈیوز ترتیب دیں گے۔ اپنا اور اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔